अस्सलाम वालेकुम। एक नौजवान लड़की का अजीब व गरीब सबक आमूज वाक़या। मोहम्मद बिन हुसैन बगदादी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि मैं एक साल हज को गया। मैं इत्तफाक से मक्का के बाज़ार से गुज़र रहा था कि एक बूढ़ा आदमी एक लड़की का हाथ पकड़े हुए था। लड़की का रंग मुतगय्यर हो रहा था, बदन बहुत लागर, लेकिन उसके चेहरे पर एक नूरानी चमक थी। वो बूढ़ा पुकार रहा था कि कोई उस लड़की का खरीदार है, कोई है जो इसको पसंद करे, कोई है जो 20 अशरफियों से इस लड़की की कीमत ज़्यादा दे, इस शर्त पर कि मैं इसके हर ऐब से बरी हूँ। मैंने उस शेख के करीब जाकर पूछा कि इस बांदी की कीमत का हाल तो मालूम हो गया, इसमें ऐब क्या है? वो कहने लगा कि ये लड़की पागल है, हर वक्त गमज़दा रहती है, रात भर नमाज पढ़ती है, दिन भर रोज़ा रखती है, न खाती है न पीती है, हर जगह बिल्कुल तन्हाई पसंद करती है। जब मैंने इसकी बात सुनी तो वो लड़की मुझे पसंद आ गई और मैंने उसको ख़रीद लिया और अपनी क़यामगाह पर गया। मैंने उसको देखा कि वो ज़मीन की तरफ सर झुकाए बैठी है। फिर उसने सर उठाया और कहने लगी कि मेरे छोटे आका, आपका वतन कहाँ है? अल्लाह ताला आप पर रहम करे। मैंने कहा, इराक है। कहने लगी, कौन सा इराक? बसरा या कूफा? मैंने कहा, दोनों में नहीं। कहने लगी, तो क्या आप बगदाद के रहने वाले हैं? मैंने कहा, हाँ। कहने लगी, वाह वाह, वो तो आबिदों का शहर है, ज़ाहिदों का शहर है। मुझे ताज्जुब हुआ कि ये बांदी एक कोठी से दूसरी कोठी में जाने वाली, इसको आबिदों और ज़ाहिदों की क्या खबर? मैंने इससे दिल लगी के तौर पर पूछा कि तू उनमें से किन किन आबिदों को जानती है? कहने लगी, मालिक बिन दीनार को, बशर हाफी को, सलाह मरी को, अबू हातम सजस्ताई को, मारूफ करखी को, मोहम्मद बिन हुसैन बगदादी को, राबा अदविया शऊराना को, मैमूना को। मैंने उससे पूछा कि तुझे इन सब का हाल किस तरह मालूम हुआ? कहने लगी कि ए जवान, मैं उनको कैसे ना जानूं? खुदा की कसम, ये लोग दिलों के तबीब हैं। ये वो लोग हैं जो आशिक को माशूक का रास्ता बताते हैं। फिर उसने 4 शेर पढ़े, जिसका तर्जुमा ये है, ये कौम वो लोग हैं जिनके फ़िक्र अल्लाह के साथ वाबस्ता हो गए हैं। उनके लिए कोई फ़िक्र ही किसी और का नहीं रहा। उन लोगों का मकसद सिर्फ़ उनका मौला और उनका सरदार है। क्या ही बेहतरीन मकसद है जो सिर्फ़ एक बेनियाज़ ज़ात के वास्ते है। ना तो दुनिया उनसे उलझती है और ना खानों की उम्दगी, ना दुनिया की लज़्ज़त, ना उनकी औलाद, ना उनसे अच्छा लिबास झगड़ता है, ना माल की रोज़ अफ़रोज़ ज़्यादती, तादाद की कसरत। इसके बाद मैंने कहा, ए लड़की, मैं मोहम्मद बिन हुसैन ही हूँ। कहने लगी, मैंने अल्लाह ताला से दुआ की थी कि तुमसे कहीं मेरी मुलाकात हो जावे। तुम्हारी वो दिलकश आवाज़ क्या हुई जिससे तुम मुरीदीन के दिलों को ज़िंदा किया करते थे और सुनने वालों की आंखें उससे भर जाया करती थीं। मैंने कहा, बहाला मौजूद है। कहने लगी, खुदा की कसम, मुझे कुछ कुरान पाक सुना दो। मैंने बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़ी तो उसने बहुत ज़ोर से एक चीख मारी और बेहोश हो गई। मैंने इस पर पानी छिड़का जिससे उसको अफाका हुआ, तो कहने लगी, जिसके नाम का ये असर है, अगर मैं उसको पहचान लूँ और जन्नत में उसको देख लूँगी तो क्या हाल होगा? फिर कहने लगी, अच्छा पढ़िए, अल्लाह जल्ल शाना आप पर रहम करे। मैंने ये आयत पढ़ी। तर्जुमा, और जो लोग बुरे काम करते हैं, क्या वो ये गुमान करते हैं कि हम उनको उन लोगों के बराबर कर देंगे जो ईमान लाए और अच्छे अमल किए, कि उनका जीना मरना एक सा हो जावे? जो ऐसा गुमान करते हैं वो बहुत बुरी तजवीज़ कर रहे हैं। ये आयत सुनकर वो कहने लगी कि अल्लाह का शुक्र है, हमने ना कभी किसी की परस्तिश की, ना किसी सनम को बोसा दिया। और कुछ पढ़िए, अल्लाह आप पर रहम करे। मैंने मज़ीद पढ़ा, जिसका तर्जुमा है, बेशक हमने ज़ालिमों के लिए आग तैयार कर रखी है, जिसकी कनातें उनको चारों तरफ से घेरे होंगी, और अगर
وہ لوگ فریاد جو تیل کی تلجھٹ کی طرح ہوگا اور ایسا سخت گرم ہوگا کہ مہنوں ان کو جلائے گا۔ کیا ہی برا پانی ہوگا اور جہنم کیا ہی برا ٹھکانہ ہوگا۔ وہ کہنے لگی تم نے اپنے دل پر نا امیدی لازم کر دی، اپنے دل کو امید اور خوف کے درمیان معطر کرو، کچھ اور پڑھو، اللہ جل شانہ آپ پر رحم کرے۔ تو میں نے پڑھا ترجمہ، بہت سے چہرے اس دن خنداں و شاداں ہوں گے، اور یہ پڑھا بہت سے چہرے اس دن بارونق ہوں گے اور اپنے رب کی طرف دیکھتے ہوں گے۔ اس پر وہ کہنے لگی ہائے مجھے اس دن اس کی ملاقات کا کتنا اشتیاق ہوگا جس دن وہ اپنے دوستوں کے لیے تجلی فرمائے گا۔ کچھ اور پڑھیے، اللہ تعالیٰ آپ پر رحم کرے۔ میں نے یہ آیت پڑھی، یعنی سورہ واقعہ کے پہلے رکوع کے ختم تک پڑھیں، جس کا ترجمہ یہ ہے کہ ان اعلیٰ درجے والوں کے پاس ایسے لڑکے جو ہمیشہ لڑکے ہی رہیں گے، یہ چیز لے کر ہمیشہ آتے جاتے رہیں گے، آب خورے اور آفتابے اور ایسے گلاس جو بہتی ہوئی شراب سے بھر گئے ہوں گے، نہ کہ اس شراب میں ان کو سر کا درد ہوگا یعنی چکر آئے گا، نہ عقل میں فطور آئے گا، اور ایسے میوے لے کر آئیں گے جو ان کو یہ لوگ پسند کریں گے، اور پرندوں کا گوشت جو ان کو مرغوب ہو، اور ان کے لیے خوبصورت بڑی بڑی آنکھوں والی حوریں ہوں گی جیسا کہ حفاظت سے پوشیدہ رکھا ہوا۔ یہ سننے کے بعد اس کو پھر بے ہوشی طاری ہو گئی۔ میں نے پھر اس کے چہرے پر پانی وغیرہ چھڑکا تو اس کو افاقہ ہوا، اور اس نے کچھ اشعار پڑھے جن کا ترجمہ یہ ہے، اے اللہ تو مجھے عذاب سے بچائیو، بے شک میں اپنے گناہ کا جو مجھ سے صادر ہوئے اقرار کرنے والی ہوں۔ تو نے کتنی کثرت سے میری خطاؤں کی لغزش فرمائی ہے، تو بڑا افضل ہے، بڑا احسان والا ہے۔ لوگ مجھے اچھا آدمی گمان کرتے ہیں، لیکن اگر تو میری خطائیں معاف نہ کر دے تو میں بدترین آدمی ہوں۔ میرے لیے کوئی تدبیر نہیں اس کے سوا کہ تیری بخشش کی امید ہے، اور تیرے ساتھ مجھے حسن ظن ہے، تو ضرور کرم کرے گا۔ یہ اشعار پڑھ کر اس باندی کو پھر غشی ہو گئی، اور میں جب اس کے قریب پہنچا تو وہ مر چکی تھی۔ انا للہ و انا الیہ راجعون۔ مجھے اس کے انتقال کا بے حد صدمہ ہوا۔ میں اٹھ کر بازار گیا اور اس کے تجہیز و تدفین کا سامان خرید کر لاؤں۔ جب میں بازار سے لوٹا تو وہ کفنی کفنائی خوشبو لگی ہوئی معطر لاش رکھی ہوئی تھی۔ دو سبز کپڑوں میں اس کا کفن تھا جو جنت کا لباس تھا۔ کفن میں دو سطریں نور سے لکھی ہوئی تھی۔ پہلی سطر پر لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ لکھا ہوا تھا، اور دوسری پر یہ آیت، الا ان اولیاء اللہ لا خوف علیہم ولا هم یحزنون، خبردار رہو کہ اللہ کے ولیوں کو نہ تو خوف ہوتا ہے نہ غمگین ہوتے ہیں، یعنی کہ وہ اللہ کی ولیہ تھی۔ پھر میں اور میرے ساتھی اس کے جنازے کو اٹھا کر لے گئے، جنازہ کی نماز پڑھ کر دفنا دیا، اور اس کی قبر پر سورہ یاسین کی تلاوت پڑھ کر اپنے حجرے میں چلا آیا۔ میری آنکھوں سے آنسو بہہ رہے تھے، دل اس کے فراق سے غمگین تھا۔ واپس آ کر میں نے 2 رکعت نماز پڑھی اور سو گیا۔ خواب میں دیکھا کہ وہ لڑکی جنت میں پھر رہی ہے، نہایت مہکتے ہوئے زعفران کا باغیچہ ہے، ریشم کے اور استبرق کے جوڑے پہن رہی ہے، اس کے سر پر ایک موتیوں سے جڑا ہوا تاج ہے، اور پاؤں میں سرخ یاقوت کے جوتے ہیں۔ مشک و عنبر کی خوشبو اس سے مہک رہی ہے، اس کا چہرہ شمس اور قمر سے زیادہ روشن ہے۔ میں نے کہا اے لڑکی ذرا ٹھہرو تو سہی، یہ تو بتا دے یہ مرتبہ کس عمل کی بدولت تجھے ملا ہے؟ کہنے لگی فقراء اور مساکین کی محبت سے اور استغفار کی کثرت سے، اور مسلمانوں کے راستے میں سے تکلیف دینے والی چیز کو ہٹا دینے سے۔ پھر میں نے 3 شعر پڑھے جن کا ترجمہ یہ ہے، مبارک ہے وہ شخص جس کی آنکھیں رات کو جاگتی ہوں اور اپنے مالک کے عشق کی بے چینی میں رات گزار دے، اور کسی دن اپنی کوتاہیوں پر نوحہ کر لیا کرے اور اپنی خطاؤں پر رو لیا کرے، اور شب کو اکیلا کھڑا شماری کرتا ہو، اور اس حال کی حق تعالی شانہ کی نگاہ حفاظت کر رہی ہو۔ بے شک خواتین بھی اگر چاہیں تو اللہ کی نظر میں ایک خاص مقام حاصل کر سکتی ہیں،
مندرجہ بالا واقعہ سے ہماری ماؤں بہنوں کو سبق حاصل کرنا چاہیے کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کو دین کی سمجھ عطا فرمائے۔ آمین یا رب العالمین۔ چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ مزید اسلامی ویڈیوز کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجیے۔ شکریہ۔ جزاک اللہ خیرہ۔